अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है, उम्मीद है अल्लाह के शुक्र से आप खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ, ठीक ठाक हूँ। आज फिर अदालती हवाले से बड़ी अहम खबरें आपके सामने आई हैं। सबसे पहले हमने आपको ख़बर दी है कि जनाब शहबाज गिल की ज़मानत हो गई है और वो अजीब तरीके से ज़मानत हुई है। उसके कमेंट्स हर चीज़ अजीब है। वो अतर मिनल्ला साहब ने ली है। उसके बाद मरीम नवाज़ साहबा का केस लगा हुआ था, जिसमें मरीम नवाज़ साहबा की तरफ से केस की पूरी बहस हो गई है और आज फ़ैसला एक्सपेक्टेड था, लेकिन सरकारी वकील ने कहा जी कि मुझे कुछ टाइम दिया जाए, तो वो 20 सितंबर के लिए अब हो गया। 20 सितंबर की उसकी बड़ी अहमियत है। और इसके साथ साथ एक और केस इमरान खान का जो है ना, ये पीटीआई के सारे केस अतर मिनल्ला साहब के पास लग रहे हैं। आपको ये ज़हन में बता दूं, अतर मिनल्ला साहब के पास लगा हुआ था कि जो दहशत गर्दी की एफआईआर काटी गई है वो ख़त्म की जाए। वो जो दीबा एडिशनल सेशन जज की और आईजी को और किस इमरान खान ने जो धमकियां दी थी, वो एफआईआर जी गलत है। वो भी अतर मिनल्ला के पास, पीटीआई के सारे केस अतर मिनल्ला के पास लग रहे हैं। ये ज़हन में रख लो। जैसे आप अक्सर कहते हैं ना कि सुप्रीम कोर्ट में जी सिर्फ 3 जज ही हैं जिनके पास पीटीआई के केस लगते हैं, एजाजुल हसन है, चबताब बंदयाल है, दूसरे लोग हैं, तो बाकी 17 जज किधर हैं? तो इसी तरीके से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पीटीआई के सारे केस अतर मिनल्ला साहब के पास लग रहे हैं। और अभी जो मैं आपको बताने वाला हूँ कि इमरान खान ने जो केस फाइल किया है कि मुझे जी एफआईआर से ख़त्म की जाए मेरे ख़िलाफ़, और मैंने कोई दहशतगर्दी में जो है ना ये केस नहीं बनता, दीबा को मैंने कोई धमकी नहीं दी, आईजी को मैंने धमकी नहीं दी, डीआईजी को मैंने धमकी नहीं दी। उसके ऊपर जो आज तफसीली बहस हुई है ना, उसके मैं आपको चीफ जस्टिस के कमेंट सुनाता हूँ। अगे तुसी आप ही सियाणे हो शाकर, साडा हाल ना पुछ साडे बूथे वेख, अगे तुसी आप ही अंदाज़ा लगा लेना। तो ये जब आज केस शुरू हुआ है कि एफआईआर ख़त्म की जाए, ठीक है, एफआईआर ख़त्म की जाए इमरान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की 780 वाली जो कुड़ुकी नंबर 1 हमने लगाई थी ना, उसमें आज वकील का पता नहीं कि वकील ने क्या दलाइल दिए हैं। अतर मिनल्ला ने जो इमरान खान की तरफ से दिफा किया है ना, और सुभान अल्लाह, सुनते जाएं। अतर मिनल्ला ने कहा है कि बादियो नज़र में इमरान की तकरीर दहशतगर्दी में नहीं आती। आए हाय, मैं खुशी से मार ना जाऊं अगर एतबार होता। अतर मिनल्ला कह रहा है, अतर मिनल्ला ने, उसके वकील का तो पता ही नहीं कौन पेश हुआ। आज जो कमेंट्स चल रहे हैं टीवी पे ये देखें। अतर मिनल्ला ने कहा जी कि ये तो दहशतगर्दी का केस बनता ही नहीं है, ये एफआईआर तुमने क्यों काटी है? मुझे लगता है एफआईआर काटने वालों के खिलाफ अब कार्रवाई होगी। जैसे मरीम नवाज ने ट्वीट किया था ना कि दीबा से इमरान क्यों माफ़ी मांगे, दीबा को जाना पड़ेगा बनीगाला इमरान से माफ़ी मांगने के लिए, आईजी और डीआईजी को जाना पड़ेगा बनीगाला इमरान से माफ़ी मांगने के लिए, अदालत खुद जाएगी इमरान से माफ़ी मांगने के लिए। दोस्तों, हर चीज़ मावरा कानून हो रही है, आप देख लें। उसके बाद क्या कहा है जी चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कि आईजी और डीआईजी इतना कमज़ोर है कि इमरान की तकरीर से डर गया है। ये दूसरा कमेंट था। हुण आप ही तुसी शाकर सियाणे हो, कहते आईजी ते डीआईजी इतना कमज़ोर है। और नहीं कि जिसने बकवास की है, गाली दी है, उसको बुलाया जाए इमरान खान को। कहता है इमरान खान ने जो उसके धमकी दी है कत्ल की, ये वो, तो आईजी इतना कमज़ोर है, डीआईजी इतना कमज़ोर है। आज फिर मुझे वो शेर याद आ रहा है कि कातिल की ये दलील मुनसिफ ने मान ली, कातिल की ये दलील मुनसिफ ने मान ली, मकतूल खुद गिरा था खंजर की नोक पर। हाय ओए, आईजी कहते इतना कमज़ोर है। फिर अगला बयान क्या दिया अतर मिनल्ला साहब ने कि इमरान ने कहा था हम हमला करेंगे, ये वो, क्या इमरान ने हमला किया है? ओ मैं सर पीट के मर जाऊं खुदा की कसम इस फिक्रे के ऊपर। कहते हैं अतर मिनल्ला साहब कहते हैं कि दीबा के ऊपर, आईजी के ऊपर, डीआईजी के ऊपर जो इमरान खान ने कहा था कि हम इसको देख लेंगे, एक्शन लेंगे, हमला करेंगे, क्या इमरान ने हमला किया है? ओ यार, इन्हां दी मत मारी गई है।
پہلے جب انہوں نے یہ ابھی جو کیس لگا ہوا تھا اس کا شہباز گل کا، ادھر اطہر من اللہ نے کہا ہے کہ کسی فوجی کے پاس یہ گیا ہے شہباز گل کہ بھئی بغاوت کرو، یا کوئی بغاوت ہوئی ہے؟ ان کو کیا ہو گیا ہے یار؟ میں حیران ہو رہا ہوں۔ اطہر من اللہ صاحب ہمارے دوست ہیں، میں ان کو جانتا ہوں، اس کو ہو کیا گیا ہے؟ یہ اب نارمل باتیں ہیں جو یہ ہوئی ہیں کہ کیا شہباز گل کی تقریر کے بعد کسی فوجی نے بغاوت کی ہے؟ یا یہ اس میں عمران خان والے میں کہہ رہے کہ کیا عمران خان کی تقریر کے بعد کسی نے آئی جی پہ، ڈی آئی جی پہ یا دیبا کے اوپر حملہ کیا ہے؟ اندازہ کریں یار۔ او مائی گاڈ، او مائی گاڈ۔ پھر کہتا ہے کہ اطہر من اللہ کہتا ہے کہ دہشت گردی کو اتنے چھوٹے لیول پہ نہ لے کے آؤ، یہ کوئی دہشت گردی نہیں ہے، یہ تقریر تھی بس۔ ہر بات کا دفاع اطہر من اللہ کر رہا ہے۔ آگے کیا کہتا ہے جی؟ کہتا ہے جی دیبا دی فکر نہ کرو تسی، کہ دیبا کو جو عمران نے دھمکی دی ہے، دیبا کے تحفظ کے لیے ہم ادھر بیٹھے ہیں۔ جی ہاں بیٹھے ہیں جی۔ اس بیچاری کو چاہے 2 دن نیند ہی نہ آئی ہو کہ مجھے کوئی بھی یوتھ ہی آ کے حملہ کر دے، کیونکہ عمران نے تو ہزاروں کے مجمع میں ایسے ہاتھ لہرا کے کہا تھا کہ دیبا تجھے ہم تیرے خلاف ایکشن لیں گے، تو کوئی بھی سر پھیرا جا سکتا تھا۔ آپ اس کے بیٹھے، آپ عمران کے الفاظ کو نہیں دیکھ رہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ دیبا کے تحفظ کے لیے ہم بیٹھے ہیں۔ خاک بیٹھے ہیں، خاک ہو جائیں گے ہم تم کو خبر ہونے تک۔ کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک؟ جب وہ ملیہ میٹ ہو جائے گی تو تب تم تحفظ کے لیے آؤ گے۔ الفاظ کافی نہیں ہوتے؟ 324 کیا ہوتا ہے؟ 506 کیا ہوتی ہے دفعہ؟ کیا یہ دھمکی جو ٹیلی فون پہ خالی ایک میرے پاس کیس آیا تھا، تو وہ ٹیلی فون تھا جی 30 سیکنڈ کا، تو وہ میں نے بیل لگی میری جسٹس آصف سعید کھوسا کے پاس۔ میں نے کہا دیکھیں جی یہ ٹیلی فون پہ کوئی 30 سیکنڈ میں کیا دھمکی دے سکتا ہے؟ وہ آصف سعید کھوسا کہتا ہے کہ 30 سیکنڈ میں کوئی کہہ سکتا ہے کہ میں تجھے قتل کر دوں گا، یہ کہہ سکتا ہے؟ اور بیل خارج، اس نے بیل خارج کر دی۔ تو یہ وہ اتنی بڑی وہ کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں جی دیبا کا تحفظ ہم کریں گے، آئی جی اتنا کمزور ہے کہ وہ کر رہے ہیں۔ اوئے ہوئے ہوئے، مجھے تو سر جی، پھر پراسیکیوشن نے کہا جی کہ عمران خان ہمارے پاس پیش ہی نہیں ہوا، 3 دن ہم نوٹس بھیجتے رہے، ہمارے پاس پیش نہیں ہوا۔ تو اطہر من اللہ کہتا ہے فائنلی پیش تو ہو گیا ہے نا، ہو گیا ہے نا پیش آپ کے پاس۔ میں خدا کی قسم میرا دل کرتا ہے میں سر پیٹ لوں آپ کا، اپنا سر پیٹ لوں۔ یہ کمنٹس پڑھ کے مجھے اتنا افسوس ہو رہا ہے۔ تو پھر انہوں نے کہا ہے اینڈ پہ اطہر من اللہ صاحب نے، پراسیکیوشن نے کہا جی کہ ہم نے اور اس میں ساری چیزیں اکٹھی کرنی ہے، ہمیں کوئی ٹائم دیا جائے، 2 ہفتے کا ٹائم دیا جائے۔ کہتا نا منڈے والے دن میں اس کیس کا فیصلہ کروں گا، منڈے والے دن آئیں اور اس کیس کا میں فیصلہ منڈے والے دن ہی کروں گا۔ ہوں دوستو سارے کمنٹس میں نے آپ کو یہ بتا دی ہیں، آپ بتائیں کوئی چیز پیچھے رہ گئی ہے؟ اور ایک بندے نے مجھے جناب میسج کیا ہے، ان کے وکیل صاحب ہیں جی تسی کلپتے رہندے ہو، ساڑھا بلڈ پریشر بھی تسی ہائی کر دیو، اپنا بھی ہائی کر دیو، ایسے کریں سارے پی ڈی ایم والی حکومتیں اور یہ وہ سارے یہ لکھ کے عمران کو دے دیں کہ تم تا حیات وزیر اعظم ہو، اور عدالتوں کو بھی یہ بتا دیں کہ ایسی تیرے چہیتے نو تا حیات وزیر اعظم بنا دیا ہے، عمران کے خلاف ہم کوئی کیس نہیں کریں گے، اگر ہم کریں گے تو ہمیں آپ جیل میں ڈال دینا، اور عمران کو یہ لکھ کے دے دو کہ یہ ملک تیرا ہے، تو جو مرضی کر، ہمارا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں۔ وہ یہ اس حد تک بندے جو ہے نا اب وہ ہو گئے وہ یار اتنی میں آپ کو حیران، آپ جو کہتے ہیں نا کہ ملک صاحب تیری کڑکیاں کام نہیں کر رہی، کیسے کام کریں گی کڑکیاں؟ وہ کڑکیوں پہ تو خوراک انہوں نے اٹھا لی ہے جو اٹھانے والے ہیں، انہوں نے تو خوراک ہی اٹھا لی ہے جو کڑکی پہ میں نے لگائی تھی۔ کھلے عام وہ کہتے ہیں جی انصاف وہ ہے جو ہوتا ہوا نظر آئے، یہاں پہ نا انصافی وہ ہے جو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ میں نے کومنٹس آپ کے اطہر من اللہ کے پڑھے ہیں، یہ مخالف وکیل کے نہیں ہیں، یہ اطہر من اللہ صاحب کے ہیں۔ میں حیران ہو رہا ہوں،
اور یہ آج جناب یہ پیر والے دن یہ دہشت گردی کا عمران کا کیس بھی ختم ہو جائے گا، شہباز گل کا بھی ختم ہو گیا. اب جناب خیر منائیں، یہ حکومت کے خلاف ہی کیس کریں گے، اور وہ دیکھنا پھر کیسے لگتا ہے کیس. لگتا ہے نا مریم نواز کا 4 سال سے اپیل پینڈنگ پڑی ہے نا، پڑی ہے، اور عمران کو اس نے کہا جی مجھے 1 ہفتے کا ٹائم دے دیں، 2 ہفتے کا دے دیں. اطہر من اللہ نے کہا پیر والے دن آؤ، تو آؤ کیا، بے شک نہ جائیں، فیصلے کا اب ہمیں پتہ لگ گیا آبزرویشن سے.